أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. سورة البقرة آية نمبر 233. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اور مائیں اپنے بچوں کو پورے 2 سال دودھ پلائیں. جو طلاق کے بعد اپنے بچے کو اسی عورت سے پوری مدت تک دودھ پلوانا چاہے تو اس پر عورت کا کھانا اور کپڑا دستور کے مطابق لازم ہے. کسی کو اس کی گنجائش سے زیادہ تکلیف نہ دی جائے، نہ ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے تکلیف دی جائے اور نہ باپ کو اس کی اولاد کی وجہ سے، اور وارثوں پر بھی یہی لازم ہے. اگر وہ دونوں اپنی رضامندی اور مشورے سے یعنی وقت سے پہلے دودھ چھوڑانا چاہیں تو ان پر گناہ نہیں، اور تم اپنے بچوں کو کسی اور سے دودھ پلوانا چاہو تو اس میں بھی تم پر گناہ نہیں، بشرطے کہ تم ان کو دستور کے مطابق اجرت دو اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھ رہا ہے. اس آیت کی تشریح یہ ہے کہ طلاق کے بعد میاں بیوی میں ایک قسم کی نفرت اور دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، خاص طور پر جب عورت کسی دوسرے شخص سے نکاح کا ارادہ رکھتی ہو تو وہ بچے سے بے التفاتی کرتی ہے اور اس کو دودھ پلانے سے کتراتی ہے تاکہ پہلے شوہر کو بچے کی پرورش میں دشواری ہو. ادھر کبھی کبھی مرد یہ چاہتا ہے کہ اس سے اپنا بچہ چھین کر کسی اور سے دودھ پلوائے اور ماں کو اس کے فراق میں تڑپائے. چنانچہ اس آیت میں رضاعت کے چند احکام کا بیان ہے. رضاعت کی ذمہ داری. بچے کو دودھ پلانا ماں کے ذمے واجب ہے. اگر کوئی عورت ضد یا ناراضگی کے سبب بچے کو دودھ نہ پلائے تو گناہگار ہوگی. جب تک عورت نکاح میں ہے وہ اپنے شوہر سے بچے کو دودھ پلانے کا معاوضہ نہیں لے سکتی، کیونکہ یہ اس کا فرض ہے. باپ کے ذمے جو نان نفقہ ہے وہی اس کے لیے کافی ہے. مزید اجرت کا مطالبہ باپ کو ضرر پہنچانا ہے. اگر طلاق کی عدت گزر چکی ہے اور نفقے کی ذمہ داری ختم ہو چکی ہے تو متعلقہ بیوی اپنے بچے کو دودھ پلانے کا معاوضہ باپ سے طلب کر سکتی ہے، اور یہ معاوضہ باپ کو دینا پڑے گا. نہ دینے میں ماں کا نقصان ہے. البتہ ماں اتنا ہی معاوضہ طلب کر سکتی ہے جتنا کوئی دوسری عورت لیتی ہے. بصورت دیگر باپ کو حق ہوگا کہ وہ اس کی بجائے کسی انا سے بچے کو دودھ پلوائے. دوسری بات رضاعت کی مدت. رضاعت کی مدت 2 سال ہے. جب تک کوئی خاص عذر مانع نہ ہو بچے کا حق ہے کہ اس کو 2 سال تک دودھ پلایا جائے. بعض قرآنی آیات اور احادیث کی بنا پر امام ابو حنیفہ کے نزدیک 2.5 سال بھی دودھ پلا دیا تو رضاعت کے احکام ثابت ہو جائیں گے، اور اگر بچے کی کمزوری وغیرہ کے عذر سے ایسا کیا گیا
تو گناہ بھی نہ ہوگا۔ 2.5 سال کے بعد بچے کو ماں کا دودھ پلانا بالاتفاق حرام ہے۔ تیسری بات، نان نفقے کی ذمہ داری۔ اگرچہ بچے کو دودھ پلانا ماں کے ذمہ ہے، لیکن ماں کا نان نفقہ اور ضروریات زندگی اس وقت تک باپ کے ذمہ ہے جب تک وہ عورت اس کے نکاح میں یا عدت میں ہے۔ طلاق اور عدت پوری ہونے کے بعد نفقہ ختم ہو جائے گا، صرف بچے کو دودھ پلانے کا معاوضہ باپ کے ذمے باقی رہے گا۔ نفقے کا معیار، اس پر تو اتفاق ہے کہ اگر میاں بیوی دونوں مالدار ہوں تو نفقہ امیرانہ واجب ہوگا، اور اگر دونوں غریب ہوں تو نفقہ غریبانہ واجب ہوگا۔ اگر دونوں کی حالت مختلف ہو تو اس میں فقہا کا اختلاف ہے۔ بعض کے نزدیک اگر عورت غریب اور مرد مالدار ہو تو اس کا نفقہ درمیانی حیثیت کا دیا جائے گا، اور بعض کہتے ہیں کہ شوہر کی حالت کا اعتبار ہوگا۔ واللہ اعلم۔ رضاعت کے لیے ماں کو مجبور کرنا، اگر ماں کسی عذر یا ضرورت کے سبب بچے کو دودھ پلانے سے انکار کرے تو باپ کو اسے مجبور کرنا جائز نہیں۔ اگر بچہ کسی دوسری عورت یا جانور کا دودھ نہ پیے تو ماں کو مجبور کیا جائے گا۔ یتیم کی رضاعت، اگر باپ زندہ نہ ہو تو بچے کو دودھ پلانے کا انتظام اس شخص کے ذمے ہے جو بچے کا جائز وارث ہو، یعنی اگر بچہ مر جائے تو جن کو اس کی وراثت پہنچتی ہے وہی باپ نہ ہونے کی صورت میں اس کے نفقے کے ذمہ دار ہوں۔ اگر ایسے وارث ایک سے زیادہ ہوں تو ہر ایک پر بقدر میراث اس کی ذمہ داری عائد ہوگی۔ امام ابو حنیفہ کے نزدیک دودھ چھڑانے کے بعد بھی نابالغ بچے کا خرچہ وارثوں کے ذمے ہوگا، کیونکہ اس آیت کی روح سے دودھ کی کوئی خصوصیت نہیں، اصل مقصد بچے کا گزارا ہے۔ اگر یتیم بچے کی ماں اور دادا زندہ ہیں تو یہ دونوں اس بچے کے وارث ہیں، اس لیے اس کا نفقہ ان دونوں پر بقدر میراث عائد ہوگا، یعنی ایک تہائی خرچہ ماں کے ذمے اور دو تہائی دادا کے ذمے ہوگا۔ دودھ چھڑانا، ماں باپ باہمی رضامندی اور مشورے سے ماں کی معذوری یا بچے کی کسی بیماری کے سبب بچے کا دودھ 2 سال سے کم مدت میں چھڑا سکتے ہیں، اس میں ان پر کوئی گناہ نہیں۔ انا سے دودھ پلوانا، ضرورت کے تحت ماں کی بجائے کسی انا سے دودھ پلوانے میں کوئی گناہ نہیں، بشرطے کہ دودھ پلانے والی کو دودھ پلانے سے پہلے جو اجرت دی طے کی گئی تھی وہ پوری کی پوری ادا کی جائے۔ اگر دودھ پلانے والی کو مقررہ اجرت ادا نہیں کی گئی تو اس کا گناہ اس کے ذمے رہے گا۔ آخر میں فرمایا کہ ان سب باتوں میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، اور یہ سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے کھلے اور چھپے اور ظاہر و غائب کو پوری طرح دیکھ رہا ہے، اور وہ تمہارے دلوں کے مخفی ارادوں اور نیتوں سے باخبر ہے۔ اگر کسی فریق نے دودھ پلانے یا چھڑانے کے مذکورہ احکام کی خلاف ورزی کی یا بچے کی مصلحت کو نظر انداز کر کے اس بارے میں کوئی فیصلہ کیا تو وہ سزا کا مستحق ہوگا۔ والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن 4 اشہر وعشرا فإذا بلغن اجلهن فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسهن بالمعروف
والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. اور تم میں سے جو وفات پا جائے اور اپنی بیویاں چھوڑ جائے تو ان بیویوں کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو 4 مہینے 10 دن روکے رکھیں، جب وہ اپنی مدت پوری کر لے تو تم پر اس کام میں جو وہ اپنے لیے دستور کے مطابق کر لیں گناہ نہیں، اور جو تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے، اور تم پر اس میں بھی گناہ نہیں کہ تم ان عورتوں کو نکاح کا پیغام دینے کے لیے اشارتاً کوئی بات کہو یا اپنے دل میں پوشیدہ رکھو، اللہ کو معلوم ہے کہ تم ان عورتوں سے نکاح کا تذکرہ کرو گے، لیکن خفیہ طور پر ان سے نکاح کا وعدہ نہ کرو، ہاں اگر دستور کے مطابق کوئی بات کہو تو حرج نہیں، جب تک مقررہ مدت پوری نہ ہو جائے اس وقت تک نکاح کا قصد نہ کرو، اور جان لو کہ اللہ کو معلوم ہے جو تمہارے دلوں میں ہے، سو تم اس سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ اللہ بخشنے والا حلم والا ہے. اس آیت کی تشریح ہے کہ اس سے پہلی آیتوں میں طلاق کی عدت اور بچوں کی رضاعت کا بیان تھا، ان آیتوں میں وفات کی عدت کا بیان ہے کہ جو لوگ بیویاں چھوڑ کر فوت ہو جائیں تو ان کی بیویوں کو 4 مہینے اور 10 روز تک عدت پوری کرنی چاہیے. اس عرصے میں نہ تو وہ نکاح کریں نہ بلا ضرورت گھر سے باہر نکلیں، خواہ دن کا وقت ہو یا رات کا، اور نہ زیب و زینت اختیار کریں، مثلا خوشبو لگانا، سرما، مہندی، خوشبو کا تیل لگانا، ریشمی کپڑے پہننا، رنگین کپڑے پہننا وغیرہ. عدت کے دوران یہ سب منع، عدت ختم ہونے پر یہ چیزیں ان کے لیے جائز ہیں. خاوند کی وفات پر عورت کی عدت 4 مہینے 10 دن، اگر خاوند کی وفات چاند رات کو ہوئی ہو تو عدت کے مہینے خواہ 30 دن ہوں یا 29 کے، سب چاند کے حساب سے پورے کیے جائیں گے. اگر خاوند کی وفات چاند رات کے بعد ہوئی تو تمام مہینے 30-30 دن کے حساب سے پورے کیے جائیں گے، اس طرح کل 130 دن پورے کرنا ہوں گے. جب عدت گزر کر خاوند کی وفات کا وہی وقت آئے گا تو عدت ختم ہو جائے گی. ام عطیہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت کسی مردے پر 3 دن سے زیادہ سوگ نہ کرے مگر اپنے خاوند پر 4 مہینے 10 دن تک سوگ کرے، اور ان دنوں میں رنگین کپڑے نہ پہنے اور عصب کا کپڑا اور سرما نہ لگائے اور خوشبو نہ لگائے، مگر حیض سے پاک ہو کر تھوڑی سی قسط یا اسفار، یعنی خوشبوؤں کی نام ہے، اس کا استعمال کرے بدبو دور کرنے کے لیے. یہاں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ عدت کے اندر نکاح کا وعدہ اور نکاح کا صریح پیغام جائز نہیں. البتہ جس طرح عدت گزرنے کے بعد نکاح میں کوئی گناہ نہیں، اسی طرح اس میں بھی کوئی گناہ نہیں کہ عدت وفات کے اندر نکاح کا اشارہ
یا کنایا کرو. مثلاً یہ کہو کہ مجھے ایک نیک عورت کی ضرورت ہے، یا نکاح کے خیال کو دل میں بالکل چھپائے رکھو اور کسی طرح اس کا ذکر نہ کرو، نہ صراحت اور نہ کنایت. پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے کہ تم عدت کے بعد ان سے صراحتاً اس کا ذکر کرو گے، اور ذکر کے بغیر تم صبر نہ کر سکو گے، اس لیے تمہیں اشارے اور کنائے کی اجازت دی گئی ہے، بس تم اجازت سے آگے نہ بڑھو. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.